हेलो अगैन, नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। वर्ल्ड पॉलिटिक्स पे बात करने के बजाय आज फिर मैं अपने वतन, अपनी मिट्टी पाकिस्तान की बात करूँगा, क्योंकि वहाँ लास्ट 3 मंथ से जो तबाही आ रही है उस पर हम सबको आवाज़ उठानी है, चाहे हम कहीं भी रहते हो। देखिए, हम कैनेडियन पाकिस्तानी पाकिस्तान के बारे में बहुत ज़्यादा कंसर्न नहीं होते। मैं जिन लोगों से बात कर रहा हूँ कहते हैं हम तो यहाँ रहते हैं जी, कनाडा की बात करो। बेशक हम यहाँ रहते हैं, ये हमारा मुल्क है, हम लॉयल हैं कनाडा से, और हमें यकीनन इंटरेस्ट लेना चाहिए कनाडा में हर चीज़ में, पॉलिटिक्स में, कल्चर में, और दूसरी चीज़ों में, रफाई कामों में। लेकिन अपनी मिट्टी को तो आप नहीं भूल सकते ना, उसकी बात तो करनी ज़रूरी है। वहाँ देखिए, इमरान खान साहब कोशिश कर रहे थे कि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का वोट हो। ये करप्ट गवर्नमेंट जो मुबैन तौर पे अमरीकी साजिश के तहत लाई गई, और हमारे पाकिस्तान में मीर जाफ़र और मीर सादिक ने ये सारी खिचड़ी पकाई। देखिए, मुबैन तौर पे ये कहा जा रहा है कि हमारे आर्मी चीफ जनरल बाजवा ने इंजीनियरिंग की इस गवर्नमेंट की। और जनरल बाजवा अगर पाकिस्तान से लॉयल है तो उसको ये सोचना चाहिए था कि जिन लोगों को वो ला रहा है वो तो सब के सब मुजरिम है, मुलजिम है, मफरूर हैं, और उन सब के अभी केसेस पेंडिंग हैं। आप ऐसे लोगों के हाथ में गवर्नमेंट कैसे दे सकते हैं? अब देखिए, इस नाअहल गवर्नमेंट ने क्या किया कि डॉलर वहाँ 212 रुपये का हो गया है, 213 रुपये का हो गया। इमरान खान के ज़माने में 165 का हुआ था तो शोर हो रहा था। सारे जितने ये भिकारी एंकर्स हैं जो लिफाफा वाली सियासत करते हैं, ये सब पैसे लेके जो बातें करते हैं, उन्होंने कितना शोर किया था। अब कहाँ हैं वो? अब वो कहाँ गए? जियो वाले और समा वाले। क्यों? समा अलीम खान का है, जियो जंग ग्रुप का है। वो तो मुखालिफ है ना इमरान खान साहब के। हक बात तो उनको वो कह ही नहीं सकते, वो तो लिफाफा सियासत करते हैं। या दूसरे हामिद मीर और सलीम साफ़ी, पैसे लेके सियासत करने वाले, पैसे लेके बकवास करने वाले टीवी पे, ये लोग तो बात नहीं करेंगे ना कि डॉलर की उड़ान पे या किसी महंगाई पे। 84 रुपये एक दिन में पेट्रोल महंगा हो जाता है, इन दोनों में से किसी ने आवाज़ नहीं उठाई। बस ARY और बोल वाले जो इमरान खान साहब के अकीदतमंद है कहना चाहिए, वो आवाज़ उठा रहे हैं। ये किस किस्म की पाकिस्तान में सहाफ़त होती है? येलो जर्नलिज्म, येलो कहना भी खाई तो ब्लैक जर्नलिज्म है, ब्लैक मेल करने वाला जर्नलिज्म। खैर, ये अलग टॉपिक है, इस पर फिर बात करेंगे। मैं बात करना चाहता हूँ कि जनरल बाजवा की। जनरल बाजवा कनाडा के दौरे पे, वो 2 साल पहले उनको आना था, लेकिन वो कोविड की वजह से नहीं आए। कैनेडियन पार्लियामेंट में एक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट ने खड़े होके ये बात कही कि जनरल बाजवा ने इलेक्टेड गवर्नमेंट गिराई है और हम $50,000 उनके दौरे पे क्यों खर्चा कर रहे हैं। देखिए, टैक्स पेयर मनी है, कनाडा फर्स्ट वर्ल्ड है, यहाँ सबको फ्रीडम ऑफ स्पीच है। ये $50,000 मेरा भी टैक्स डॉलर शामिल है, मुझे भी हक है इस पर बात करने का। और काश मुझे पहले पता चलता तो जस्टिन ट्रूडो जो है वो तो मेरा फेसबुक फ्रेंड है, मैं उसको डायरेक्ट मैसेज भेजता, और मेरे बहुत सारे पार्लियामेंटेरियन जानने वाले, मैं उनसे लॉबी करता कि वो एक पार्लियामेंट का आदमी ना बोले, वन मेंबर ऑफ पार्लियामेंट नहीं बोले, और लोग भी बोले कि ऐसे आदमी को भाई क्यों आने दे रहे हैं हम। एक इस मुबैन तौर पे एक आदमी पे ये वाज़ेह है बात कि उसने सारी इंजीनियरिंग की इसकी। और चलिए, अगर किसी जनरल बाजवा साहब किसी कायदे के अच्छे आदमी को प्राइम मिनिस्टर बनवाते तो शायद हम पाकिस्तानी उस बात को बर्दाश्त कर लेते। वो एक ऐसी गवर्नमेंट लेकर आ गए जिसमें 60% लोग ज़मानत पे हैं। जो आदमी हुकूमत चला रहा है लंदन में बैठ के, वो मफरूर है, मुजरिम है, मुलजिम है, मुल्क का भागा हुआ है। उसके बेटे मफरूर हैं, उसके भाई को आपने प्राइम मिनिस्टर बना दिया, उसके भाई पे मनी लॉन्ड्रिंग का केस 2.5 साल से चल रहा है, डेट्स पे डेट्स पड़ रही हैं, उसको फ़र्द जुर्म आयद ही नहीं हो रही, क्योंकि अब आखिरी स्टेज है कोर्ट का कि उसके ऊपर फ़र्द जुर्म आयद होनी है, और फ़र्द जुर्म आयद हो गई तो वो प्राइम मिनिस्टर नहीं रहेगा। उसका बेटा वज़ीर आला बना दिया, उस पर फ़र्द जुर्म आयद होनी है अरबों रुपए की ये मनी लॉन्ड्रिंग के लिए। अब देखिए, ये करते क्या हैं, नवाज शरीफ एंड कंपनी का कायदा ये है कि सुप्रीम कोर्ट ने इनको सिसिलियन माफिया इसीलिए कहा था ना कि ये अपने सबूत ख़त्म कर देते। नैब के दफ्तर में आग लग जाती है, FIA के दफ्तर में आग लग जाती है, अदारों के दूसरे दफ्तरों में रिकॉर्ड जल जाता है। अब इन्होंने उससे बढ़ के कारनामे किए कि मकसूद चपरासी जो सबसे बड़ा गवाह था ये अरबों रुपयों की मनी लॉन्ड्रिंग का, वो बेचारा चपरासी था, उसकी क्या हैसियत थी कि दुबई में जाके अपने बीमारी का इलाज कराता। 45 साल का आदमी था, उस बेचारे को कोई बीमारी नहीं थी, इन्होंने उसको दुबई भेजा, मरवा दिया। डॉक्टर रिजवान, जिन्होंने ये केस बड़ी हिम्मत से आगे बढ़ाया था, डायरेक्टर FI के, उनको खाने पे बुलाया जाता है। ये मैं नहीं कह रहा, मलिया लोधी ने
ویڈیو ڈالی یوٹیوب پہ, آپ دیکھ لیجیے کہ ان کو کھانے پہ بلایا گیا, کیا کھلایا گیا, کہ بیچارے ینگ آدمی تھے, وہی 50s میں تھے, ان کو ہارٹ اٹیک ہوا, مر گئے. یعنی سارے ثبوت یہ اپنے ختم کرتے ہیں اس طریقے سے. تو یہ تو سسیلین مافیا ہی ہوئی نا, اور کیا ہوا, پاکستانی مافیا, یہ تو اور خطرناک ہے. اور آپ دیکھیں اب جو کچھ کام ہوا ہے پاکستان میں, جو نیب میں ترامیم لائی گئی ہیں, وہ تو اٹس اے ہائٹ آف کرپشن. لیکن اس سے پہلے کوئکلی میں جنرل باجوہ کی ایک بات کروں کہ اگر مجھے علم ہو گیا ہوتا پہلے تو میں بھی مخالفت کرتا اور $50,000 پہ ضرور یہ بات کرتا. اور میں سمجھتا ہوں کہ اب میں ضرور کانٹیکٹ کروں گا اس ممبر آف پارلیمنٹ جس نے بات کی. اب دیکھیں پاکستان میں بہت سارے اینکرز ہیں, اس میں ایک بہت اچھے ہیں جن کو میں بھی سنتا ہوں, میں کافی لوگوں کو سنتا ہوں. اس میں عمران ریاض خان بہت اچھے اینکر ہیں اور بہت سے لوگ ان کو سنتے ہیں, ان کی اچھی فالوئنگ ہے. انہوں نے اپنے آج کے ویلاگ میں بات کہی ہے ممبر آف پارلیمنٹ کے, اور انہوں نے ریفر کیا ہے کہ یہ دوست ہے ایک ایسے کینیڈین پاکستانی کا جو انڈیا کی طرف بہت جھکاؤ رکھتا ہے. وہ یہاں ٹورنٹو میں رہتا تھا, میرا خیال ہے آج کل انڈیا موو ہو گیا, اور وہ مذہب کو بھی بیش کرتا تھا, اس کو اخباروں میں جگہ ملتی تھی کیونکہ اسلام کو بیش کرتا تھا, اور اس نے ہاتھ پاؤں مارے NDP میں بھی, پالیٹکس میں بھی, لیکن اس کا کام نہیں ہوا. پاکستان میں بھی اس کے جو یونیورسٹی فرینڈ ہے یا کلوز فرینڈ ہے, وہ بتاتے ہیں کہ اس وقت سے وہ سیاسی چالیں چلتا تھا مالی فوائد کے لیے. انفارچونیٹلی میں اس شخص کو ذاتی طور پہ جانتا ہوں, وہ مجھے اچھا جرنلسٹ مانتا ہے. مجھے اپنے ٹیلی ویژن پروگرام پہ ٹورنٹو میں اس نے بلا کے خراج تحسین پیش کیا تھا اور کہا تھا کہ آئی ایم ویل انفارمڈ جرنلسٹ اینڈ پولیٹیشین فرام کینیڈین پاکستانی بیک گراؤنڈ. تو دیٹ واز پولیٹیکل اسٹیٹمنٹ ہی گیو, لیکن وہ بیش کرتا ہے اسلام کو. اس کا نام لیا عمران ریاض صاحب نے. میں عمران ریاض صاحب کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جب کسی ملک کی آپ بات کریں تو تھوڑا نالج ہونی چاہیے. دیکھیں پاکستان کے جو اینکر ٹورنٹو آتے ہیں, بہت سارے آتے ہیں, حامد میر, پتہ نہیں سلیم صافی, میں تو نام بھی بھول گیا, بہت سارے آتے ہیں, لیکن وہ اپنے جیسوں سے مل کے چلے جاتے ہیں ٹورنٹو میں. میں نے آج تک نہیں دیکھا کہ پاکستان سے آیا ہوا کوئی اینکر کینیڈین اینکر سے ملا ہو, کیونکہ اس میں جرت ہی نہیں ہے کینیڈین اینکر سے رابطہ کرنے کی یا بات کرنے کی. ایک تو لینگویج بیریئر ہے, دوسرا آپ کو نالج نہیں ہے, آپ کیا بات کریں گے, ہائی ہیلو کریں گے, خیریت پوچھیں گے, گڈ مارننگ, گڈ آفٹر نون. تو میں نے کبھی نہیں دیکھا کہ پاکستان سے آئے ہوئے اینکر کینیڈین اینکر سے ملاقات کریں, ان سے پوچھ رہے ہیں کہ کینیڈا میں جرنلزم کیسا ہوتا ہے. نہیں, یہ تو ان میں گٹس ہی نہیں ہے. وہ کن لوگوں سے ملتے ہیں جو معاشی بدحالی کا شکار تھے پاکستان میں, یہاں آ گئے, روزی روٹی کمانے, فیکٹریوں میں بیچارے کام کرتے ہیں, بیسمنٹ میں اپنے رشتہ داروں دوستوں سے مل کے بیسمنٹ آرگنائزیشن بنا کے اس کے صدر بن گئے, اور پاکستانی اینکر کو کہتے ہیں ہاں جی ہم ہی ہیں, دیکھیں اردو اخباروں میں تصویر چھپی ہے, ہم بھی آپ کی چھپوا دیں گے. تو پاکستانی اینکرز کو میں بار بار کہتا ہوں کہ آپ ادھر آئیے, آپ ان لوگوں سے ملیے جو کینیڈین پاکستانی کمیونٹی کے موورز اینڈ شیکرز ہیں, جو انوالو ہیں, ہے نا. آپ دیکھیں ان کو, وہ ان کا رابطہ ہی نہیں ہوتا. یعنی میں اپنی مثال دوں, میں 1991 سے ایکٹیو پالیٹکس میں ہوں, 2 دفعہ میئر کا الیکشن لڑا مسیساگا سے, پارلیمنٹ کے الیکشن 2 دفعہ لڑے. میں 1976 سے جرنلزم کر رہا ہوں, اور CBC پہ اور کینیڈا کے ہر نیشنل نیوز پیپر پہ اور دوسرے ایتھنک نیوز پیپر پر ہمیشہ نیوز میں رہتا ہوں. لیکن کیا ہوا کہ وہ جو کہ اینکرز آتے ہیں مجھ تک ان لوگوں کو پہنچاتے نہیں, اس لیے کہ میں حقیقت بتاؤں گا, سچ بتاؤں گا نا ان کو کہ یہ بیسمنٹ آرگنائزیشن والے لوگ بیکار ہیں, ان سے آپ مل کے جا رہے ہیں, اپنا وقت ضائع کر رہے ہیں. تو اسی وجہ سے کوئی پاکستانی اینکر جب کینیڈا کی بات کرتا ہے تو جس شخص کی کینیڈا میں بات کرتا ہے نہ وہ اس کا نام صحیح لیتا ہے, نہ اس کو پروننس صحیح کرتا ہے. تو میری درخواست ہے کہ آپ ادھر آئیں تو آپ پھر تھوڑا سا یہاں سے سیکھ کے کینیڈین اینکر سے مل کے جائیے, تاکہ آپ کو پتہ ہو کہ کینیڈا میں کس طرح صحافت کرتے ہیں اور یہاں اینکر کس طرح ریئیکٹ کرتے ہیں. اب نیب کی ترامیم کی میں بات کرتا ہوں. نیب میں جو ترامیم آئی ہیں وہ ریڈیکولس ترامیم ہے, اور عمران خان صاحب نے اعلان کیا ہے کہ وہ اسی ویک سپریم کورٹ میں جائیں گے. لیکن میں عمران خان صاحب کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ کہاں جائیں گے؟ وہاں بندو لال بیٹھا ہے, وہ مسلم لیگ کی نون میں ہے. وہاں قاضی عیسیٰ بیٹھا ہے, وہ مسلم لیگ کی نون میں ہے. وہاں جسٹس آفریدی بیٹھا ہے جو آپ کی مخالفت کرتا ہے. آپ کہاں جائیں گے یار؟ کون آپ کا ماں ہے؟ دیکھیں عمران خان صاحب, آپ کی غلطی یہ ہے کہ آپ نے باجوہ کو ناراض کیا, اور غالباً آپ نے شاید کسی اور جنرل کا نام لے لیا تھا جو ان کو پسند نہیں آیا, میں بتانا نہیں چاہتا ہوں. تو انہوں نے غصے میں ساری انجینئرنگ کر کے آپ کی چھٹی کر دی. آپ کو میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ آپ کے پاس ایک ہی طریقہ ہے کہ آپ 2-4 لوٹوں کو خریدیے اور ووٹ آف نو کانفیڈنس لا کے یہ کرپٹ گورنمنٹ کو ہٹائیے. یہ پاکستان میں تباہی لا رہی ہے, آپ پہ واجب ہے کہ آپ یہ کریں. آپ نے دھرنا بھی کینسل کر دیا. ہوش کے ناخن لیجیے, ہم پاکستانیوں کی دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. لیٹس ٹرائی. یہ گورنمنٹ کو ایک ہی گرانے کا طریقہ ہے کہ اس کا ووٹ آف نو کانفیڈنس کی تیاری کیجیے. اینڈ وش یو آل دا بیسٹ. گڈ لک.